نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انا عرضنا الامانه على السماوات والارض والجبال فابين ان يحملنها واشفقن منها وحملها الانسان صدق اللہ مولانا العظیم وقال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین معزز حاضرین اور انٹرنیٹ کے ذریعے منسلک ناظرین سامعین خواتین مرد حضرات اور نوجوان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہمارے اس باہمی ربط کا وجہ ہے مقصد ہے غرض ہے اور امید ہے کہ ہم سب کو اس چیز کا علم ہوگا شاید ابھی جو تھوڑی بہت کاروائی چلتی رہی اس میں بھی ہم نے اس کے متعلق سنا ہوگا کہ ہم سب اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر اور اس کی یاد اور اس کی محبت کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں جتنے بھی موجود حاضرین ہیں یا دور دراز علاقوں میں بیٹھنے والے ہمارے احباب تو یہ ہماری چاہت ہے انسان ایک عجیب تخلیق ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی کہ اس کے خیالات اور سوچیں یکساں شاید کم ہی رہتی ہیں بدلتی رہتی ہے دوسرے الفاظ میں کہیں کہ جب ہم دعا بھی کرتے ہیں تو دعا بھی ہماری بدلتی رہتی ہے کیونکہ ہمارے مقاصد اور اغراض اور جو چاہتے ہیں وہ بھی بدلتی رہتی ہے یہ تو اس وقت ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ذکر اور اس کی یاد کے لیے ہم جمع ہوئے ہیں زبان سے کہہ رہے ہیں اور دل میں اور ہمارے ذہن میں کیا چیز ہے وہ ہر ایک شخص خود جانتا ہے کم از کم اتنا یقین ہے کہ ہم سب کے ذہن اور قلب میں کوئی ایک چیز ہو یہ آسان بات نہیں ہے اگر ایسا ہو جائے پھر تو سبحان اللہ کیونکہ اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ جب مختلف شکلوں ذاتوں قوموں قبیلوں والے لوگ رنگ و نسل کے لوگ ایک جگہ جمع ہوں اور ان سب کا مقصد ایک ہو لا یریدون الا وجہہ اور کچھ بھی نہیں چاہیں صرف میری رضا چاہیں یعنی کہ ایسی صورت زبانی کلامی تو ہم قائم کر کے دکھا سکتے ہیں لیکن دل کی کیفیت کیا ہے تو اس چیز کو آپ خود جانتے ہیں یہ تو ہماری چاہتیں ہیں یہ ہمارے سوچے ہیں یہ ہماری دعائیں ہیں یہ ہمارے خیالات ہیں جو ہر روز بدلتے رہتے ہیں گاہے چنی گاہے چنا کبھی اوپر کبھی نیچے کبھی کچھ کبھی کچھ کبھی تولا کبھی ماسا ایسے آدمی ایسے لوگ جو اس معاملے میں اعتدال کا راستہ پکڑتے ہیں وہی تو کامل ہوتے ہیں اور یہ چیز اتنی آسان نہیں ہوتی لیکن آپ سے ایک سوال ہے کہ ہماری یہ چاہتیں اور خیالات اور دعائیں تو مختلف شاید ہوں لگتا ایسا ہے ولا
ہمارے خیالات، ہماری چاہتیں، ہماری دعائیں، ہمارے غرض، ہماری غایتیں ایک جگہ بیٹھے ہیں، ایک حلقے میں بیٹھے ہیں، ایک طرف متوجہ ہیں، ایک گفتگو سن رہے ہیں. پتہ بھی ہے کہ اس محفل کا انعقاد کا غرض اور مقصد کیا ہے، لیکن آپ نے وہ بات نہیں سنی. بہاء الدین نقشبند رحمت اللہ تعالی علیہ جب حج پر گئے تھے تو فرماتے ہیں ہم نے طواف کرتے ہوئے ایک حاجی کو دیکھا جو خانہ کعبہ کے غلاف کو پکڑ کر دعائیں کر رہا تھا، یا رب اے میرے پروردگار، اے میرے پروردگار. تو کہتے جب ہم نے اس کے دل کی طرف توجہ فرمائی تو ہمیں علم ہوا کہ اس کا دل وہاں موجود نہیں تھا، اس کا دل اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں موجود نہیں تھا، اس کا دل خانہ کعبہ کے قریب نہیں تھا. اس کے دل میں پیچھے کے خیالات، کام، مصروفیتیں، جو اپنی دنیاوی ضرورتیں تھیں وہ اس کے دل میں پھر رہی تھی. خواجہ بہاء الدین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جن کی نسبت سے ہم نقشبندی کہلواتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمیں حیرت ہوئی کہ اے میرے رب، اے میرے خدا، اے میرے اللہ، اتنا قریب آ کر بظاہر تیرے گھر کے پاس بیٹھ کر بھی تجھ سے اتنا دور ہو سکتا ہے؟ یہ چیز تو اس ماں واقعے سے بھی نمایاں ہو جاتی ہے، لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ خدا کیا چاہتا ہے، اللہ کیا چاہتا ہے، اور اس کی چاہت اور اس کی تمنا یا اس کا ارادہ ہم سے ہمارے متعلق کیا ہے. جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، جو دور بیٹھ کر سن رہے ہیں، ان سے خدا کیا چاہ رہا ہے؟ مجھ جیسا خطاکار انسان اس قابل تو نہیں ہے اور نہ اتنا علم ہے، لیکن جو اولیاء اللہ نے فرمایا ہے، جو اولیاء اللہ کی تعلیم اور ان کی ارشادات سے بات معلوم ہوئی ہے، اس کے مطابق ہم کوشش کرتے ہیں. آپ سے سوال ہے، آپ کیا سوچتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس وقت کیا چاہ رہا ہے؟ کیونکہ ہم بظاہر تو اس کے نام پر جمع ہوئے ہیں، اس کی محبت میں جمع ہوئے ہیں، اور پھر اپنے ارادوں کی بات ہوئی، دعاؤں کی بات ہوئی، اس میں بھی یہ بات کچھ اونچ نیچ کا شکار نظر آ رہی ہے. لیکن خدا کیا چاہتا ہے، یہ تو بات بڑی اہم ہے، بہت ہی زیادہ اہم ہے. خدا جو چاہتا ہے، اس کی چاہت کو سمجھ لینا، اس کو پا لینا، یہ بھی بہت بڑا علم ہے. اس کو معرفت بولتے ہیں، اس کو معرفت بولتے ہیں. تصوف کی راستے پر چلنے کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی چاہت کیا ہے، اس کی مرضی کیا ہے، اس کی خوشنودی کیا ہے، اس کی پسند کیا ہے، اس کو سمجھ لے. حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب تک ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی قربت اور معرفت نہیں ملی تھی، ہم تمنا میں تھے، تڑپ میں تھے، تو پھر ہم خدا سے دعائیں کرتے تھے، اے میرے خدا مجھے یہ بنا دے. ان کے الفاظ ہیں، میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، ان کے الفاظ ہیں. خدا اے میرے رب اللہ مجھے یہ بنا دے، اے میرے اللہ مجھے وہ بنا دے، اے میرے اللہ مجھے یہ دے دے، اے میرے اللہ مجھے وہ دے دے. فرمائشیں فرمائشیں. وہ رومی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا واقعہ یاد آتا ہے کہ ایک شخص نے غلام خریدا تھا. ہم ابدیت کی بات کرتے ہیں، خدا سے جو ہمارا رشتہ ہے وہ ابدیت والا ہے کہ ہم اللہ کے بندے ہیں. ایک شخص نے ایک غلام خریدا، گھر میں لے کر آیا اور نیا بندہ تھا، تو اس کو اس کی دلجوئی کے لیے ان سے گفتگو کرنے لگا اور اس سے محبت اور پیار سے پوچھنے لگا. وہ اس کو چند سو دیناروں کے عوض خرید کر لے آیا تھا. اس زمانے میں غلاموں کی خرید فروخت ہوتی تھی، تو وہ شخص لے کر آیا، اس کی دلجوئی کے لیے اسے پوچھنے لگا کہ مجھے اپنا نام تو بتائیں، آپ کا نام کیا ہے؟ اس نے یہ کہا ہوگا کہ میرے غلام ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ کہنے کا حق تھا، کیونکہ اس نے اس کو پیسوں کے عوض خریدا تھا، اس کا مالک بن گیا تھا دنیاوی لحاظ سے. اے غلام تیرا نام کیا ہے؟ کہہ سکتا ہے. تو وہ غلام تھوڑی دیر خاموش رہا اور اس نے کہا کہ اے میرے آقا، میرا نام وہ ہے جس نام سے تو پکارے. تو اس کو حیرت ہوئی کہ یہ اپنا نام بھی نہیں بتا رہا ہے.
عجیب انسان ہے. تھوڑی دیر کے بعد پوچھا کہ اے میرے غلام مجھے یہ بتا تجھے کھانا کون سا پسند ہے. تھوڑی دیر وہ پھر خاموش رہا اور خاموش رہنے کے بعد کہا کہ میرے آقا جو تجھے پسند ہے میرے لیے وہ مجھے پسند ہے. اب تھوڑا اس کو ناگوار گزرا کہ یہ سیدھی گفتگو نہیں کر رہا ہے. پھر تیسری بات اس نے پوچھی کہ تجھے کس لباس کس رنگ کے کپڑے چاہیے اے میرے غلام. تو اس نے پھر تھوڑی دیر کے لیے توقف کیا, سوچا اور پھر عرض کیا کہ میرے آقا جس رنگ کے آپ پہنائیں گے وہ مجھے پسند ہے. تو اس کے آقا اس کا مالک ناراض ہو گیا, اس کو کہنے لگا تو دو ٹکے کا غلام میں ابھی خرید کر کے لایا ہوں تو مجھ سے اس طرح بات کرتا ہے. میں تجھ سے تیری پسند پوچھتا ہوں, تیرا نام پوچھتا ہوں, تیرا تام پسندیدہ پوچھتا ہوں, تیرا پسندیدہ لباس پوچھتا ہوں, تو مجھے اس طرح کہتا ہے کہ جو تجھے پسند ہو جو تجھے پسند ہو یہی جواب ہوتا ہے. تو غلام کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. اس نے کہا اے میرے آقا جب میں غلام ہوں میں عبد ہوں آپ میرے آقا ہیں تو مرضی آپ کی چلنی چاہیے, میری مرضی نہیں چلنی چاہیے. اگر میں اپنی مرضی چلاؤں کہ مجھے یہ تام چاہیے مجھے یہ لباس چاہیے مجھے یہ چیز پسند ہے تو عبدیت کی بندگی کے یہ بات سراسر خلاف ہے. سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو اللہ تبارک و تعالی ہم سے کیا چاہتا ہے, ہم اس سے عبدیت کا رشتہ جوڑے بیٹھے ہیں. اور جس طرح حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں پہلے ہم یہ دعا کرتے تھے اے میرے مولا مجھے یہ بنا دے, اے اللہ مجھے وہ بنا دے, اے اللہ مجھے یہ دے دے, اے میرے اللہ مجھے وہ دے دے. وہ فرماتے ہیں. پھر کہتے ہیں کہ جب ہم خدا کے قریب ہوئے اور خدا کی پہچان ملی تو پھر ہم اللہ تعالیٰ سے کہنے لگے کہ پروردگار تو میرا ہو جا, اے میرے رب تو میرا ہو جا, پھر میرے ساتھ جو تو چاہے وہ کر, میرے ساتھ جو تو چاہے وہ کر لیکن تو میرا ہو جا. یہ سوچنے والی بات ہے. یہ واقعہ وائز نصیحت کا ایک لذت کے لیے نہیں ہے, یہ غور و فکر کے لیے. تو میرے دوست وہ جو بایزید کہہ رہے ہیں جو تو چاہے وہ میرے ساتھ کر لیکن تو میرا ہو جا. وہ عربی میں کہتے ہیں ملہ المولا فلہ الکل, جس کا رب اس کا سب. جو اس وقت میں نے آپ سے سوال پوچھا تھا آپ نے ضرور دل میں یہ بات رکھی ہوگی کہ خدا کیا چاہتا ہے. جو ناقص علم ہے جو میں نے سوچ پڑھا ہے یا دیکھا ہے, خدا صرف یہ چاہتا ہے کہ تم میرے قریب رہو, بس میرے پاس رہو, میرے در پر رہو, میرے بارگاہ میں رہو. اے میرے پروردگار میں تو بڑا گناہگار ہوں, میں نے تو نمازیں بھی نہیں پڑھی, میں نے تو روزے بھی رکھے نہیں, میں نے تو ظلم کیے ہیں, میں نے تو چوری کی ہے, میں نے تو ڈاکہ ڈالا ہے, میں نے تو بڑے برے برے کام کیے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تو جیسا بھی ہے تو میرا ہے, میری بارگاہ میں آ جا, میرے پاس آ جا. اے پروردگار میں تو ایمان سے اپنے آپ کو خارج سمجھ رہا ہوں, میں تو مسلمانی کی حقیقت جو ہونی چاہیے وہ میرے اندر اس کی بو بھی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگر تو اسلام سے نکل بھی گیا ہے تو بھی میرے پاس آ جا. لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا. اللہ تعالیٰ خود اعلان کرتا ہے میری رحمت سے کبھی بھی مایوس نہ ہو. یہ کوئی انسان کی دربار نہیں, کوئی بادشاہ کی دربار نہیں, کوئی وزیر کی وڈیرے کی, یا کسی طاقتور انسان کی, کسی چودھری یا کسی پیر یا کسی بڑے نامدار کی درگاہ نہیں, یہ میری درگاہ ہے, اس کا شان ہی نرالا ہے. کبھی بھی میری رحمت سے مایوس مت ہونا, تم جیسے بھی ہو میرے قریب رہو, میری درگاہ میں رہو, میری بارگاہ میں رہو. تو یہ صرف ایک کام ہم کرنا چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ جی جو چاہ رہا ہے کہ میرے قریب رہو, بس یہ کام ہمیں کرنا ہے. اور پھر ہمیں مرشد نے کیا بتایا, جیسے ہی تم ذکر کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں تم یاد کر دیے جاؤ گے. یاد کون ہوتا ہے؟ وہی ہوتا ہے جو قریب ہوتا ہے. تو اس لیے
سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی اس پسند کو اور چاہت کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ جو بھی حال ہے جیسا بھی حال ہے ہم اس کی بارگاہ میں رہیں، اس کے حضور میں رہیں. اور اس کا حضور کیسے ملے گا؟ جو خدا سے پیار کرتے ہیں، جو خدا کو پہچانتے ہیں، جو اللہ سے محبت کرتے ہیں، جب ان کے قریب آ جاتے ہیں تو ہم خدا کی بارگاہ میں پہنچ جاتے ہیں. تو اس لیے یہ صحبتیں، یہ طریقت، یہ تصوف، یہ محبت، یہ ادب، یہ اس لیے ہوتا ہے. جتنے بھی ہم احباب یہاں بیٹھے ہیں، آپ اور ہم سب کو معلوم ہے کہ اس وقت ہمارا یہ خطہ سندھ، بلوچستان، کچھ پنجاب کے علاقے کس مشکل صورتحال سے دوچار ہیں. اس کا تذکرہ ہم تقریباً ہر روز یہاں سنتے تھے. دوست تقریباً گزشتہ کچھ دنوں میں تشریف لاتے رہے اور وہ بتاتے رہے کہ ہمارے علاقے میں اس طرح کی صورتحال ہے، اتنا پانی آ گیا، اتنے گھر ڈہ گئے، اتنے لوگ بے سر و سامانی کے عالم میں ہیں، ان کے جانور مال مویشی مر گئے، ان کے بچوں کی وفات ہو گئی، ان کے کھیت کھلیان وہ پانی کی زیادتی کی وجہ سے وہ ان کی فصلیں برباد ہو گئیں، اور وہ بیچارے اس عالم میں ہیں کہ یہ بھی سننے کو ملا یہاں قریب کا واقعہ، کنڈیارو کے قریب کا واقعہ، کہ اس قدر پانی تھا ہر طرف کہ اس قسم پرسی میں بچے کی وفات ہو گئی اور ان بیچاروں کو تدفین کی جگہ نہیں مل رہی تھی کیونکہ ہر طرف پانی پانی تھا. اس بچے کی قبر کیسے کھودیں، اس کی تدفین کیسے کریں، ہر طرف پانی پانی تھا. جس طرح حاجی جاتے تھے سمندر کے ذریعے حج کے لیے، تو جب ہمارے حضرت بھی گئے تھے تو انہوں نے بھی یہ بتایا تھا کہ جب حضور سنا سے رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کہ ہم حج پر گئے تو راستے میں ایک آزمی نے حجاج میں سے ایک شخص کا انتقال ہو گیا، تو فرماتے ہیں ان کا جنازہ ہوا اور پھر اس کو سمندر برد کر دیا گیا، پانی میں اس کو ڈال دیا گیا. وہ میں نے بچپن میں یہ بات سنی تھی، میرے لیے ایک بڑی اچنبھے کی بات تھی. تو یہاں ایسا ہی عالم تھا، اتنا پانی تھا کہ ان کے لیے تدفین کی جگہ میسر نہیں تھی. تو جماعت کے احباب آج مل جل کر اس پر غور و فکر کر رہے ہیں کہ ہم اس صورتحال میں ان متاثرین کی کیسے مدد کر سکتے ہیں، اور ہم سب اپنی طرف سے جو بھی کر سکتے ہیں اس معاملے میں کسی پس و پیش سے کام نہ لیں. جو ہمارے آس پاس ایسے صاحب ثروت لوگ بستے ہیں تو ان کے ذریعے ان لوگوں کی مدد کریں، اپنی طرف سے ان لوگوں کی مدد کریں. یہاں ایک دوست آیا تھا، اس نے بتایا کہ ہمارے علاقے میں اتنی زیادہ سیلابی صورتحال پیدا ہوئی کہ لوگ بیچارے بے گھر ہو گئے. ہم نے ان کو کسی جگہ پر صاحبان فراہم کیا، سرکاری بلڈنگ تھی یا کوئی پرائیویٹ بلڈنگ تھی، ان کو صاحبان فراہم کیا، پھر ان کو کھانے پہنچائے. پھر میں نے دیکھا کہ 10-15 دن گزر گئے ہیں، بیچاروں کے لیے کوئی روزگار کا موقع ہی نہیں بن رہا ہے. حالات ہی ایسے نہیں ہے کہ وہ جائیں اور کچھ محنت مزدوری کریں اور اپنے لیے کچھ روزی روٹی کما سکیں. تو اس کے دل میں یہ احساس پیدا ہوا کہ میرے گھر کے اندر گندم پڑی ہوئی ہے. ہمارے دیہات کے لوگ، ہم سب ایسے ہی کرتے ہیں، جب گندم کا فصل پک کر تیار ہوتا ہے تو پھر پورے سال کی گندم لے کر گھر میں رکھتے ہیں کہ بھئی ہمیں درمیان میں کبھی بھی کہیں ضرورت خریدنے کی نہ پڑے. تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے جا کر اپنے گھر کے اندر چیک کیا، وہ سال کی گندم موجود تھی. میں نے اس گندم میں سے وافر مقدار جتنا بھی مجھ سے ہو سکا وہ نکالا، اپنی بیوی سے مشورہ کیا، اپنے بچوں سے مشورہ کیا، وہ گندم لے کر میں ان کے پاس گیا کہ آپ کما نہیں سک رہے ہیں تو یہ گندم آپ کے لیے حاضر ہے، آپ جائیں اور اس کے ذریعے اپنی بھوک مٹائیں، اپنی ضرورت پوری کریں. یہ تو میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا بتایا ہوا طریقہ ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تربیت تھی، صحابہ کی یہ کیفیت تھی. وَيُسْرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، وہ خود ضرورت مند ہوتے تھے، خود بھوکے ہوتے تھے، لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے جانثار صحابی اپنی ضرورت کو بھلا کر، اپنی بھوک کو بھول کر اپنے بھائیوں کو کھلاتے تھے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں ایک شخص آیا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی مہمانی کرنا چاہیے، کیونکہ آپ بڑے مہمان نواز، بڑے سخی، ان سے بڑھ کر تو کوئی مہمان نواز اور سخی نہیں ہوا. تو گھر سے معلوم کروایا، گھر سے جواب آیا کہ گھر میں کچھ بھی نہیں، بلکہ اتنے دن ہو گئے ہیں کہ گھر کا چولہا بھی گرم نہیں ہوا ہے.
تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کی طرف کرے دیکھا، اس مہمان کی طرف فرمایا کہ یہ ہمارا مہمان ہے، آج اس کی کوئی میزبانی کرے گا ہماری طرف سے؟ کیوں گھر سے صورتحال سامنے آ گئی کہ کوئی چیز کھانے کے لیے نہیں ہے۔ تو ایک صحابی کھڑا ہوا، اس نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سعادت مجھے عطا فرما دے۔ اس کو لے کر گئے اپنے گھر، گھر کی صورتحال یہ تھی کہ اتنا سا کھانا تھا کہ جس کے ذریعے وہ اپنے بچوں کا پیٹ بھر سکتے تھے، ان کے چھوٹے بچے بھی تھے۔ تو ان کی بیوی کہنے لگی کہ یہ تو یہاں ہمارے پاس تو اتنا قلیل مقدار میں کھانا ہے کہ ہمارے بچے بھی نہیں پیٹ بھر سکتے، اوپر سے آپ مہمان لے کر آئے۔ اس کو بتایا کہ یہ کوئی عام مہمان نہیں ہے، یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا اپنا مہمان ہے، انہوں نے مجھے عطا کیا۔ تو پھر یہ قصہ مختصر، وہ کہتے ہیں کہ وہ بچوں کو کسی بھی طریقے سے چھوٹی موٹی چیزیں دے کر ان کو سلا دیا، بچے تو سو جاتے ہیں، جب ان کو سلانے کی کوشش کی جائے، پھر انہوں نے کھانا بنایا جو بھی تھا جتنا بھی تھا، اور کھانا رکھا، اور مہمان نے کہا کہ میں تب تک نہیں کھاؤں گا جب تک آپ بھی شامل نہ ہو جائیں، اور وہ اصرار کر رہے تھے کہ آپ کھائیں، وہ کہہ رہے تھے کہ آپ بیٹھیں گے تب میں کھانا کھاؤں گا۔ تو ان دونوں میاں بیوی نے، ان صحابہ اور صحابیہ نے مشورہ کیا کہ کوئی حکمت عملی اختیار کی جائے، کیونکہ کھانا اتنا تھوڑا ہے کہ ایک ہی آدمی بمشکل پیٹ بھر سکتا ہے، کہاں ہم تین۔ وہ تینوں بیٹھ گئے اور کسی حکمت عملی سے ان دونوں میاں بیوی میں سے کسی ایک نے، وہ جو چراغ تھا اس نے کوئی ہاتھ مارا یا کوئی ایسی حرکت کی جان بوجھ کر کہ وہ چراغ بجھ گیا، اندھیرا ہو گیا۔ اب وہ منہ ہلا رہے ہیں، ہاتھ بھی آگے کر رہے ہیں، اور اس طرح تأثر دے رہے ہیں کہ ہم کھانا کھا رہے ہیں اور مہمان کھا رہا ہے، مہمان کھا رہا ہے کہ یہ بھی کھا رہے ہیں۔ انہوں نے ایک نوالا بھی نہیں لیا، اور مہمان نے پیٹ بھر کے کھانا کھایا اور وہ سو گیا، اور مہمان کو پتا بھی نہیں چلا، اس نے سمجھا انہوں نے بھی کھانا کھایا اور وہ بھی دونوں سو گئے۔ جب صبح کے صبح وہ صحابی اس مہمان حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو لے کر آپ کی بارگاہ میں پہنچے، جیسے ہی پہنچے انہوں نے تو ذکر بھی نہیں کیا کہ ہمارے بچے تھے وہ بھوکے تھے، ہم میاں بیوی تھے ہم بھی بھوکے تھے، کھانا تھوڑا تھا۔ ہم تو بڑی کہانی بناتے ہیں، میں اپنی بات کرتا ہوں، مجھے بڑی شرمندگی ہوتی ہے، ہم بڑی کہانی بناتے ہیں، میں نے یہ کر دیا، پھر میں نے وہ کر دیا، پھر میں اس طرح کیا، میں نے پھر اس طرح کیا۔ وہ بڑے ادب سے، خاموشی سے، یہ آداب نبوی تھے، مہمان کو پہنچایا، بڑے خاموشی سے بیٹھ گئے۔ اتنے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جبرائیل امین یہ آیت کریمہ لے کر نازل ہوئے کہ اے میرے نبی، تمہارے دوست تو اتنے پیارے ہیں، اتنے اچھے ہیں، وہ خود بھوکے سو جاتے ہیں، مہمان کو کھلا دیتے ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام یہ آیت کریمہ صحابہ کو سناتے بھی ہیں اور اس اپنے دوست سے پوچھتے بھی ہیں، کیا ایسا ہوا ہے؟ تو وہ صحابی اپنی اس مہمان کے سامنے اس چیز کا اظہار نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن خدا کی طرف سے اعلان ہو گیا۔ یہ کتنی بڑی بات ہے، ہمارے لیے یہ بڑی بات ہوتی ہے کہ ہمارے پیٹھ پیچھے ہمیں کوئی اچھے لفظوں میں یاد کرے، کہتے ہیں کہ بھائی اگر آپ کے اوپر صاحبان ہے، گھر میں کھانا ہے، لباس پہننے کو ہے، آپ کا اخلاق اور عادات اچھے ہیں، لوگ آپ کے پیٹھ پیچھے آپ کی شکایت نہیں کرتے، تو یہ بھی اچھی بات ہے، یعنی آپ ٹھیک جا رہے ہیں۔ لیکن اگر آپ کے پیٹھ پیچھے آپ کو اچھے الفاظ میں یاد کرتے ہیں، بھائی وہ سخی ہے، وہ مہربان ہے، وہ بڑا اچھا انسان ہے، درد مند دل رکھتا ہے، تو کہتے ہیں یہ انسان کی کامیابی ہے، یہ ایک انسان کی کامیابی ہے۔ اور چجائک وہ اعلان ایک انسان نہیں کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہو رہا ہے کہ یہ انسان جو ہے اور انشاءاللہ ہم اس معاملے میں آپ کے ساتھ جتنا بھی مل جل جل کر بحیثیت ایک جماعت آپ کی خدمت کر سکے ہم کریں گے، لیکن آپ کے لیے یہ پیغام ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں کو پسند کرتا ہے جن کی ہمتیں بلند ہوتی ہے، ان اللہ یحب المعالی الہمم، جن کی ہمتیں بلند ہوتی ہیں، جن کے حوصلے بڑے ہوتے ہیں، جو کبھی بھی نہیں گھبراتے، جو خدا پر بھروسہ کرتے ہیں،
جو اپنی ہمت پر بھروسہ کرتے ہیں، جو مشکل ترین صورتحال میں بھی ڈٹ جاتے ہیں اور اپنی ہمت اور حوصلہ سے اس مشکل کو، اس مصیبت کو شکست دے دیتے ہیں۔ تو آپ نے اپنے رب پر بھروسہ کرنا ہے، اپنی ذات کو پوری طرح سے کارآمد بنانے کے لیے محنت کرنی ہے، اپنے فصلوں میں محنت کرنی ہے، اپنے مویشی مال، پانچ مال مویشی میں محنت کرنی ہے، پانچ جانورن میں محنت کرنی ہے، پانچ فصلن میں محنت کرنی ہے، پانچ گھر ٹھائن میں محنت کرنی ہے، پانچ بچن بارن سا گجی محنت کرنی ہے۔ اواں کے یہ جو کا نقصان تھی چکو ہے، یا انشاءاللہ انن صرف چہن مہینن میں یا ود میں ود ایک سال میں ان سجے نقصان کی بھرپائی کرنی ہے۔ ان متاثرین کے ہتے اچے ہتے اسپیکر لاؤڈ اسپیکر تے بھی بدھائنو آ تو سائیں اساں جو ایڈو نقصان تھو ہو، لیکن الحمدللہ اللہ جے مہربانی سان، اللہ تعالیٰ جے فضل سان اساں محنت کئی، اساں کوشش کئی، فصلن میں محنت کئی، اساں ہر ہلایو، اساں ٹریکٹر ہلایا، پانچ جانورن میں محنت کئی، انہن جے کاروبار میں محنت کئی، پانچ گھر ٹھائن میں ہمت کئی، حوصلے سان کم ورتو، اج اساں جو گھر بھی ٹھئی ہوا، اج اساں جا جانور بھی آہن، اساں جو فصلوں بھی، اساں جا جے کے زمینوں بھی آہن، وہ خوب سرسبز شاداب آہن۔ ان سونی وہ بدھن جو اساں جا کن انتظار کرنا، ایو بہترین مثال ہوں دو سبنی مانو جی آدو اٹھ باندھ کمر کیا باندھ کمر پھر دے خود جب بندہ بگاڑ ہے ہمت سے خدا علیہ السلام کبھی ایسا بھائی کریں گے روتے رہے تو ضرور ان کو کریں، آپ کے لیے راہ یہ مہربانی ہے، لیکن ان کے آسرے میں بیٹھ کر بیٹھ جانا اور اپنے رو رو کر اپنی شکایتیں سنانا یہ چیز اہل ذکر کو زیب نہیں دیتی۔ تو مجھے امید ہے کہ اس چیز کو آپ اچھی طرح سمجھ رہے ہوں گے۔ مرد اور عورتیں کھڑی ہو جائیں اور اپنی کمر باندھ لیں، اس بحران سے ہم سب نے مل کر نکلنا ہے، اور حکومت وقت کی ذمہ داری ہے کہ ایسے لوگوں کی مدد کرے، حکومت وقت کی ذمہ داری ہے کہ ان کے علاج کا بندوبست کرے، حکومت وقت کی ذمہ داری ہے کہ ان کو کھانا فراہم کرے، حکومت وقت کی ذمہ داری ہے کہ ان کو صاحبان فراہم کرے، ان کی مشکلات کو آسان کرے، حکومت وقت کی ذمہ داری ہے۔ اور مجھے امید ہے کہ حکومت اپنے اس ذمہ داریوں کو محسوس کرے گی اور اپنے ان فرائض منصبی کو بہترین طریقے سے ادا کرنے کی کوشش کریں گے۔ اگر نہیں کرتے تو پھر یہ اس خدا کے سامنے بارگاہ میں جواب دے ہوں گے۔ حضرت امیر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے قحط پڑ گیا تھا تو آپ کو رات کو نیند نہیں آتی تھی، حضرت امیر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے نیند نہیں آتی تھی، اور کھانے میں پھر آپ وہی کھانا کھاتے تھے جو سارے آپ کے مدینے یا جو اس علاقوں کے رہنے والے جتنے باسی تھے بلکہ ان سے بھی کم تر کھانا کھاتے تھے۔ تو حکومت وقت کو اچھی مثال قائم کرنی چاہیے اور اپنی ذمہ داریوں کو محسوس کرنا چاہیے، اور ہم نے بھی بحیثیت جماعت اس کام کے لیے سوچا ہے۔ تو بھئی آپ نے باتیں بہت سوچ لیں، جماعت اسلام مسلمین، روحانی طلبہ جماعت، جمعیت علماء طاہریہ، آپ نے باتیں بہت سوچ لیں، اب میدان عمل میں اترو اور کچھ دکھاؤ کام، ان لوگوں کی کیا مدد کر سکتے ہو، دکھاؤ کام۔ اور جنہوں نے پہلے اس معاملے میں قدم آگے بڑھا کر ان کی خدمت کی ہے ان کو آفرین ہو، ان کو آفرین ہو، ان کو شاباش ہو، ان کے لیے ڈھیر ساری دعائیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے۔ یہاں یہ جو ایک جماعت کا سلسلہ ہے، جو ایک طریقت ہے، یہ مثل ایک زنجیر کے ہے، جو ایک خوبصورت زنجیر ہوتی ہے نا، سونے کی نیکلس، ایک ہار، اس میں چھوٹی چھوٹی خوبصورت نفیس نفیس باریک باریک کڑیاں ہوتی ہیں،
وہ کڑیاں کڑیوں سے جڑتی ہیں اور وہ کڑیاں کڑیوں سے جڑتے جڑتے پھر ان میں ہیرے جڑتے ہیں، ان میں موتی جڑتے ہیں، ان میں لال اور یاقوت جڑتے ہیں، اور پھر وہ نیکلس اتنا حسین بن جاتا ہے کہ دیکھنے والے کی آنکھیں کھیرا رہ جاتی ہیں، واہ کیا چیز ہے. جب اتنا حسین نیکلس بنا ہے تو وہ چھوٹی چھوٹی زنجیروں کو زنجیروں سے جوڑا گیا ہے. وہ جب جڑ گئی ہیں تب ان کے اندر ہیرے، یاقوت، موتی، ڈائمنڈ وہ ڈال دیے گئے ہیں، ورنہ تو اس میں کبھی بھی نہیں ڈلتے. اب ڈال دیے گئے ہیں تو اب اس کا مقام کیا ہے؟ محبوب کی گردن. محبوب کی گردن، اس میں وہ محبوب کی گردن میں وہ آ جاتا ہے تو سبحان اللہ کیا خوبصورت نظارہ ہوتا ہے. اے فقیرو، ہم طریقت کی صورت میں بھی ہم ایک چھوٹی چھوٹی کڑیوں کی صورت میں آپس میں جڑے ہیں. یہ جڑا اتنا مضبوط ہے کہ پھر تعلق اتنا مضبوط ہے کہ پھر اس کے اوپر اور ہیرے، موتی، لال، جواہر، یاقوت خدا کے فضل و کرم سے لگتے جائیں گے. یہ خدمت کریں گے نا آپ، بڑھ کر جب خدمت کریں گے تو یہ اللہ کی طرف سے اس پر یہ موتی، ہیرے، لال، یاقوت جڑتے جائیں گے. ایک دن یہ نیکلس مکمل ہو جائے گا، پھر اس نیکلس جماعت ایک ہار کی صورت بن جائے گی، پھر اس کا مقام ہوگا محبوب کی گردن. تو اس لیے کبھی بھی اس تعلق کو مت توڑیں، اس تعلق کو جوڑے رکھیں. اور یہ مرشد کامل کی نسبت کی وجہ سے ہوا ہے. وہ سنار وہی ہے، کڑو منج کڑے جیے لوہار لپیٹیو، مونجو جیو جڑے محبوبن سوگو کیو. یا شاہ سائیں کے بیت ہیں، میں بہت معذرت خواہ ہوں، الفاظ آگے پیچھے. تو جو کڑا کڑے میں جوڑ دیا ہے وہ میرے محبوب نے جوڑا ہے. ہمیں بھی جو جوڑا ہے وہ سنار ہمارے مرشد ہے جنہوں نے ہمیں جوڑا ہے. تو جتنا اس چیز کا قدر ہوگا، مرشد کے ساتھ محبت ہوگی، جتنا ادب ہوگا، جتنا احترام ہوگا، جتنا تعلق ہوگا، تو اتنی ہی زیادہ مہربانی اور فیض حاصل ہوگا. ورنہ تو اگر وہ ایک معمولی کا سا ایک کڑا اس ہار سے نکل جائے اتنی بڑے حال میں، وہ تو نظر ہی نہیں آئے گا، وہ تو پاؤں تلے کتنے دن پڑا رہے گا. اگر ایسے ہی رہا، کسی کے ہتھے چڑھ گیا تو اس کو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ یہ کتنا قیمتی ہے. اگر وہ جڑا رہے اس ہار میں تو پھر وہ صرف ایک کڑا نہیں ہوتا، وہ ایک ہار ہوتا ہے، ایک نیکلس ہوتا ہے. تو ہم جڑے رہیں تو اللہ تعالیٰ کے وہ جو ہمارے مرشد کامل جو ایک سنار کی صورت میں ہمیں جوڑ رہے ہیں، تو ان کے توجہ اور ان کے فیض باطنی سے، روحانیت سے، وہ یہ اور خوبصورت سے خوبصورت ڈائمنڈ اور ہیرے، موتی، لال، یاقوت اس پر لگتے چلے جائیں گے، اور یہ جماعت ایک خوبصورت حسین نیکلس کی صورت اختیار کرتی چلی جائے گی. تو اس لیے یہ مرشد کامل کی نسبت کی وجہ سے ہے. تو اس محبت کو ہم دل سے محسوس کریں، جہاں بھی فقیر بستے ہوں، مشرق میں ہوں، مغرب میں ہوں، شمال میں ہوں، جنوب میں ہوں، اپنے دل کو اپنے مرشد کی طرف متوجہ رکھیں. آنکھیں بند کریں تو دل کے آئینے میں محبوب کی تصویر نظر آئے. بھلے ہزار، لاکھ، کروڑ لوگ موجود ہیں، اس کو پتہ ہی نہیں کہ یہ کس ورد میں لگا ہوا ہے. مجنو کو لوگوں نے کہا تھا تنگ کرنے کے لیے، وہ جب ریگستان میں بیٹھا ہوا تھا، لوگوں نے اس کو کہا، مجنو لیلا تیرے سامنے کھڑی ہے، مجنو ہلا بھی نہیں. دوسرے نے کہا، لیلا تیرے پیچھے سے آ رہی ہے، ہلا ہی نہیں. اس نے کہا، تیرے دائیں سے آ رہی ہے، وہ ہلا ہی نہیں. اس کا دائیں بائیں سے نہیں ہلا. لوگوں نے کہا، تیرا دماغ خراب ہو گیا ہے، سارا دن لیلا لیلا کرتا ہے. ہم کہتے ہیں لیلا تیرے سامنے کھڑی ہے، تو آنکھ اٹھا کے بھی نہیں دیکھتا، تجھے ہو کیا گیا ہے؟ تو مجنو نے کہا تھا کہ لیلا نہ آگے ہے نہ پیچھے، نہ دائیں ہے نہ بائیں، نہ اوپر ہے نہ نیچے، لیلا میرے دل میں ہے. تو مرشد کا جو ایک تصور ہے وہ ہمارے دل میں اتنا پکا ہو کہ جب بھی دل کو دیکھیں تو مرشد کا تصور ہمارے دل میں آ جائے. یہ طریقت کا ایک مغز ہے. تو جتنی یہ مرشد کی محبت اور احترام اور ادب اور تصور شیخ ہمارے دل میں ہوگا، اتنا ذکر میں بھی اضافہ ہوگا.
ورنہ تو بغیر اس نسبت اور محبت مرشد کامل کی ذکر اتنا فائدہ نہیں پہنچاتا جتنا اس نسبت اور محبت کی وجہ سے ذکر فائدہ پہنچاتا. اگر اس محبت میں کمی آ گئی تو ایک خدا نخواستہ ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ ذکر ہی چھوٹ جائے, ذکر ہی چھوٹ جائے. لیکن ذکر میں کمزوری ہے, محبت مرشد کی مضبوط ہے, تصور شیخ کا مضبوط ہے, نسبت مضبوط ہے اور رجحان دل کا مرشد کی طرف ہے, ذکر چھوٹ گیا ہے, فکر نہیں ہے, کیونکہ یہ جو محبت مرشد کی ہے ایک دن اس کو ذکر پر بھی لے آئے گی. اس لیے ہم اور آپ اس محبت کو بنیاد بنائیں اور ادب اور احترام دل میں مضبوط رکھیں تو یقیناً انشاءاللہ اس سے دین دنیا کی بھلائیاں اور بہتریاں حاصل ہوں گی. اور آپ اور ہم سب کو یہ تلقین ہے کہ اپنے, جس طرح میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ لوگ کسی کا پیٹ پیچھے اس کا اچھا اس کو اچھے الفاظ میں بیان کریں تو یہ اس شخص کی کامیابی ہوتی ہے. تو اپنے سلوک کو اتنا اچھا بنائیں, اتنا بہترین بنائیں, گھر میں گھر سے شروعات کریں, اپنے بچوں سے شروعات کریں. گزارش ہے کہ میاں بیوی کا تعلق آپ میں بہترین ہو, ہم ایک دوسرے کو قبول کریں, کیونکہ یہ ایک ایسی چیز ہوتی ہے جس طرح میں نے عرض کیا تھا نا کہ ہم فرمائشیں کرتے ہیں, وہ بیوی چاہتا ہے ایسی ہو ایسی ہو ایسی ہو ایسی ہو, وہ بیوی چاہتی ہے شوہر ایسا ہو ایسا ہو ایسا ہو, ایسے تصورات ہم باندھتے ہیں کہ اگر ہم نکل وہ اس شخصیت کو ڈھونڈنے نکلیں تو دنیا میں شاید ملے بھی نہ. تو جو میاں اور بیوی ہے وہ ایک دوسرے کو قبول کریں اور دل سے قبول کریں اور اپنے اس رفاقت کو بہترین رشتے میں تبدیل کریں جس میں اعتماد ہو, جس میں محبت ہو, جس میں عزت ہو. اگر آپ اپنی بیوی کی عزت نہیں کرتے تو پھر کیسے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امتی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ اپنے ازواج مطہرات کو کتنی شفقت اور کتنی عزت دیتے تھے. اور بیوی کو چاہیے کہ اپنے شوہر کو عزت دے. اگر کوئی ایسا معاملہ گھر میں پیدا ہو جاتا ہے, اپنے خاندان میں پیدا ہو جاتا ہے, بہن بھائیوں میں پیدا ہو جاتا ہے, رشتہ داروں کے ساتھ پیدا ہو جاتا ہے, جس میں ہمیں بڑی ناگواری گزرتی ہے کہ یہ اس نے ایسے کیوں کیا, وہ اس نے کیسے کیا, مجھے 500 کا, 5000 کا, 5 لاکھ کا مجھے ٹیکا لگا دیا. اگر حضور کے امتی ہیں, اگر میرے حضور کے آپ نقش قدم پر چلنے والے ہیں, اگر آپ نقش مندی, غفاری, بخشی اور نسبت سے وابستہ ہیں, پھر آپ کی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ درگزر کریں, بھول جائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اس کے بدلے میں اتنا کثرت سے دے گا کہ آپ اور ہم کے تصور اور گمان بھی وہاں تک نہیں پہنچ پائے گا. فساد اور فتنے سے بچنے کی بات ہو رہی ہے. وہ ڈنڈے لے کر نکل پڑتے ہیں, تو نے میرا پانی توڑ دیا, تو نے میرا مجھے بنو سیرے چھڑیو, تو مکھے ہی یہ کہو. وہ ڈنڈا لے کر نکلا, وہ بھی ڈنڈا لے کر نکلا, اور ڈنڈوں کے بعد جو ہے وہ کلاڑیوں تک بات چلی گئی, پھر وہ بندوقوں تک بات چلی گئی. اے فقیروں, کبھی بھی اس طرح ہم سب کو یہ چیز ہمیں لائق, ہمیں سزاوار نہیں ہے, ہمیں جچتی نہیں ہے. کبھی بھی اس طرح فتنے و فساد میں کبھی بھی ہم میں سے کوئی بھی فقیر اس طرح فتنے و فساد میں نہ پڑے. ماشاءاللہ آپ کی تو مصالحتی کمیٹی بنی ہوئی ہے, مرکزی صوبائی مصالحتی کمیٹیاں بنی ہوئی, آپ ان کے ساتھ جائیں, ان کے ساتھ ملیں, ان سے مدد حاصل کریں. اور جتنا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں, ان اللہ مع الصابرین, صبر جو کرتے ہیں, جو اللہ تعالیٰ پر یقین رکھتے ہیں, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں ان کے ساتھ ہوں. بھائی اللہ جب آپ کے ساتھ ہے تو آپ کو اور کیا چاہیے؟ وہ عورت تھی نے جب بادشاہ خوش ہوا تھا, اس نے کہا جو کچھ بھی مجھ سے مانگو کہ میں تمہیں دے دوں گا, تو لوگ آئے, کسی نے کہا کہ مجھے 10,000 چاہیے, کسی نے کہا مجھے 10 جریب چاہیے, کسی نے کہا کہ مجھے گھر چاہیے, کسی نے کہا مجھے جاگیر چاہیے, بادشاہ دیتا چلا گیا. اس دن کو وہ بڑے خوش تھا. ایک بوڑھی خاتون آئی, اس نے کہا میرا بھی سوال ہے. بادشاہ نے کہا بھائی تجھے کیا چاہیے؟ سوچ رہا تھا وہ 10-12 لاکھ مانگ لے گی اور کیا مانگے. بھائی میرا سوال آپ کو سننا پڑے گا, وہ اپنے وعدے کو نبھانا پڑے گا. اس نے ہاں ہاں میں تجھ سے شادی کرنا چاہتی ہوں. سارے لوگ ہنسنے لگے, یہ بڑھیا جو ہے سٹھیا گئی ہے, پاگل ہے, یہ شادی کر کے اس بڑھاپے میں کیا کرے گی؟
دس لاکھ مانگ لے، دس جریب مانگ لے، اس کے بچے اس کو دعا دیں گے، تو وہ بڑھیا ان وزیروں پر، عقل کے ویروں پر، ان مشیروں پر ہنسنے لگی، میں نہیں ہوں پاگل، تم پاگل ہو۔ تو انہوں نے کہا ہم کیسے پاگل ہیں؟ انہوں نے کہا تم تھوڑے پر راضی ہو گئے ہو، ایک لاکھ، دو لاکھ، دس لاکھ، دس جریب، جو اس پوری بادشاہی کا بادشاہ ہے، میں نے تو اس سے رشتہ جوڑ دیا ہے، جب وہ میرا ہو گیا، جب وہ میرا ہو گیا تو یہ ساری بادشاہی میری ہو جائے گی۔ تو فقیرو، جب تم نے خدا سے رشتہ جوڑا ہے، درویش خدا مست نہ شرقی ہے نہ غربی، جو خدا کا درویش ہے وہ اس کو، وہ مشرق بھی اس کا ہے، مغرب بھی اس کا ہے، وہ خدا کی زمین ہے، خدا کی دھرتی ہے۔ اس لیے معمولی معمولی چیزوں پر فتنہ فساد کھڑا کرنا یہ فقیروں کو زیب نہیں دیتا، کسی کے متعلق بغض کینہ دل میں رکھنا یہ فقیروں کو زیب نہیں دیتا، کسی کے بارے میں برا خیال دل میں رکھنا یہ فقیروں کو زیب نہیں دیتا۔ اس لیے اپنا ہم سلوک اور کردار بہتر سے بہترین بنانے کی کوشش کریں، اپنے بچوں کو تعلیم دلوائیں، بیٹے اور بیٹیوں کو تعلیم دلوائیں، اور اس میں کوئی تفریق نہ کریں۔ جس طرح یہ ہوتا رہتا ہے ہمارے معاشرے میں، بیٹوں کو زیادہ نوازتے ہیں، بیٹیوں کو محروم کرتے ہیں، نہیں، جو چیز بیٹوں کے لیے وہی چیز بیٹیوں کے لیے، اور پھر ان جو تعلیم بیٹوں، اس وہی تعلیم بیٹیوں کے لیے بھی۔ تو انشاءاللہ یہ بچیاں ہماری جب بڑی بنیں گی تو ذمہ دار بنیں گی، سمجھدار بنیں گی، بیٹے اور بیٹیاں جب شادی کی عمر کو پہنچے تو شادیاں بھی ان کی مشاورت سے کریں، ان سے پوچھیں، ان کو ان کے اپنی تجویز دے سکتے ہیں، آپ دے سکتے ہیں اپنی تجویز، ماں باپ دے سکتے ہیں، لیکن ان کو مجبور نہ کریں۔ یہ ایک مشورہ ہے، یہ ایک التجا ہے، کوئی حکم نہیں ہے، کوئی حکم نہیں ہے، ایک مشورہ ہے، آپ اس پر غور کیجئے گا، اس پر سوچئے گا، تو اس سے آپ کے بچوں کے دل میں آپ کی عزت بڑھ جائے گی، وہ آگے چل کر آپ کو اور زیادہ عزت اور محبت دیں گے۔ اللہ نے پیسے دیے ہیں تو ان کو خرچ کریں، اپنے اوپر خرچ کریں، اچھی چیز پہنیں، مناسب گھر بنائیں، اچھی مناسب گاڑی لیں، مناسب جوتے لیں، اور ان کو ایسے ہی بینک بیلنس کو بڑھانے کے چکر میں مجھے 10 جریب اور چاہیے، 100 جریب اور چاہیے، اور ہے ان کے پاس وہ کروڑوں کی جائیداد، لیکن دیکھیں کپڑے پھٹے پرانے، جوتے اس کے پھٹے پرانے، یہ تو یہ عجیب صورت حال ہو گئی، میں اس کے بارے میں کیا بولوں۔ تو یہ آپ کو چند گزارشات ہیں۔ تو جو میں نے آیت کریمہ تلاوت کی تھی وہ اس کے بارے میں میں کچھ گفتگو کر نہیں سکا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب ہم نے امانت پیش کی تھی آسمانوں اور زمینوں پر اور پہاڑوں پر، تو انہوں نے کہا کہ ہم سے یہ بوجھ اٹھایا نہیں جائے گا۔ انہوں نے کہا تھا، آسمانوں نے، زمینوں نے، پہاڑوں نے، جو اس میں جو بھی چیزیں آ جاتی ہیں، انہوں نے کہا ہم سے اٹھایا نہیں جائے گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے پھر میں نے انسانوں کی طرف دیکھا، امانت تو دینی تھی، امانت تو دینی تھی، کیونکہ یہ خدا کی مرضی تھی۔ ابھی وہ بات ہو رہی تھی نا، باعث بستامی کہتا تھا، پہلے میں کہتا تھا مجھے یہ بنا دے، مجھے وہ بنا دے، مجھے یہ دے دے، وہ دے دے، میرا کافی وقت اس میں لگ گیا۔ جب خدا کی معرفت مجھے ملی، قریب ہوا، تو پھر مجھے بات سمجھ میں آئی۔ میں نے کہا کہ مجھے اپنا بنا لے، پھر جو میرے ساتھ چاہے تو کر، تجھے اجازت ہے۔ تو میرے دوستو، تو وہ جب انسان نے دیکھا خدا یہ امانت کے لیے کہہ رہا ہے، تو انسان نے کہا کہ جی اگر تیری یہ مشیت ہے تو ہمارا سر حاضر ہے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وہ الفاظ جو ہیں وہ آپ خود پڑھیے گا، انہو کان ظلوماً، یا جو بھی ہیں آیت میں دیکھیے گا اس کو۔ تو میرے دوستو، اس لیے وہ امانت کیا ہے وہ بات آپ سب جانتے ہیں، یا کبھی موقع ملا تو اس پر گفتگو ہوگی۔ آخر میں ذکر کی تلقین ہے، یہاں توجہ رکھیں، دل میں کھڑے بیٹھے لیٹے سوئے جاگے ہر وقت دل ذکر کر رہا ہے، اللہ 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 اللہ، سب احباب کو ذکر کی دعوت ہے۔ اور کل بھی ذکر کا پہلے بھی طریقہ عرض کیا گیا، دعائیں بھی پڑھائی گئی ہیں، انشاءاللہ ذکر کریں، مراقبہ کریں، شجر عالیہ یاد کریں، اور اس کے ساتھ جو ہے وہ ختم شریف پڑھا کریں، اور رابطے میں رہا کریں، ذکر کے حلقے قائم کریں، نماز پنجگانہ، اور جو پہلے عرض کیا گیا جو فرائض شرعی ہیں ان سب کا اہتمام ہم کریں۔ رمضان کے مہینے میں روزے رکھنا ہم پر واجب ہے، زکوٰۃ دینا صاحب نصاب پر واجب ہے، حج کرنا صاحب حیثیت پر لازم ہے۔ تو ہم ان فرائض کو پوری طرح ادا کریں، باقی ذکر کریں، مراقبہ کریں، اور نسبت محبت اور ادب مرشد کے ساتھ رکھیں۔ اللہ تعالی ہم اور آپ کو توفیق عمل عطا فرمائے۔